बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। राना सनाउल्लाह ने आज धमकी दी है कि वो चीफ जस्टिस समेत 3 जजेस जो हैं उनके खिलाफ रेफरेंस भेजेंगे। ये हिंट दिया है राना सनाउल्लाह ने धमकी वाले अंदाज में। तो मैं पहले इस बात को क्लियर कर दूं, फिर आपको मजीद बताता हूं कि इमरान खान ने आज क्या वार्निंग जारी की है कि अक्टूबर में भी इलेक्शन नहीं होंगे और 11 साल मनसूबा क्या है। लेकिन पहले ये जरा पॉइंट समझ लें। जब जस्टिस फायद ईसा के खिलाफ रेफरेंस गया था ना अदालत में, सदर के हवाले से वहां से ऑब्जर्वेशन आई थी कि क्या सदर ने अपना माइंड अप्लाई किया था इसके ऊपर। वजीर आजम भेजता है सदर को, सदर आगे फॉरवर्ड करता है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को हेड करता है चीफ जस्टिस। लेकिन अगर रेफरेंस ही चीफ जस्टिस के खिलाफ हो तो फिर चीफ जस्टिस तो नहीं बैठेगा उसमें, तो फिर जो सेकंड मोस्ट सीनियर होगा यानी फायद ईसा वो बैठेंगे ऊपर। तो ये तो डन डील है। लेकिन यहां पे एक चीज उठी थी फायद ईसा के केस में कि सदर को अपना माइंड भी अप्लाई करना है। इसको लेके सदर वो रेफरेंस रोक के बैठ सकते हैं, इनफ टाइम तक रोक सकते हैं कि आगे ना भेजें कि जब तक मामला सेटल हो जाएंगे। तो ये डायरेक्ट रेफरेंस नहीं भेज सकेंगे, बल्कि वजीर आजम रेफरेंस सदर को भेजते हैं और सदर ने आगे फॉरवर्ड करना होता है। तो अभी फिक्र ना करें, सदर साहब मौजूद हैं, ये ऐसा कोई काम नहीं कर सकेंगे। जो एक खदशा है मुझे, सुप्रीम कोर्ट में जब पहले दिन केस सुना जा रहा था ना, या दूसरे दिन ये बात हुई थी कि इमरजेंसी लगाए बगैर इलेक्शन मुलतवी नहीं हो सकते। हुकूमत इमरजेंसी लगाने की भी बात कर रही है, वो भी सदर के बगैर मुमकिन नहीं है। लेकिन प्लान इनका क्या है वो आप जरा समझ लें। उसको समझने के लिए आपको 2019 मार्च में जाना पड़ेगा। आप कहेंगे मैं पीछे क्यों लेके जा रहा हूं आपको। 2019 मार्च में नवाज शरीफ की अपीलें चल रही थी। सुप्रीम कोर्ट ने उन अपीलों को सुनते हुए कहा कि आप जो मेरिट पे अपीलें दायर कर रहे हैं या मेरिट पे अपीलों की आप उनको परसू कर रहे हैं, आपको नहीं रिलीफ मिलेगा इनमें। केस सारा बहुत ओपन एंड शट केस है नवाज शरीफ पे जो है। तो उन्होंने कहा कि आप मेडिकल ग्राउंड्स पे अपील करें। ये सुप्रीम कोर्ट से मशवरा आया था। तब के जजेस ने, ये जिनको आज गालियां दे रहे हैं वही जजेस थे, वही खोसा साहब थे, वही बंदयाल साहब थे, वही सारे जजेस थे। वहां से मशवरा आया कि आप मेडिकल ग्राउंडों पे अप्लाई करें अपील। नवाज शरीफ ने की, 4 हफ्ते के लिए उसको जमानत मिल गई मेडिकल ग्राउंड्स पे। ये वही 4 हफ्ते थे जिसमें इसने जज अरशद मलिक से भी मुलाकात की, वीडियोस बनी, सारा कुछ हुआ। और फिर उसी के 6 महीने बाद नवाज शरीफ लंदन चला गया मेडिकल ग्राउंड्स पे। अब सुप्रीम कोर्ट से ही ये मशवरा आया है दोबारा, अलेजेडली। मैं कोई मुतनाज़ा नहीं बनाना चाह रहा, आपको हर एंगल दिखाना चाहता हूं कि इमरजेंसी लगाया दें तो फिर इलेक्शन आगे जा सकते हैं। अब मशवरा तो आ गया, पता नहीं ये कर सकते हैं या नहीं, हो पाएगा या नहीं, मशवरा आ गया बहरहाल। इसके अलावा कोई और तरीका नहीं है इमरजेंसी के अलावा सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक। अब ये मशवरा दिया गया है या सिर्फ एक रिमार्क है, ये आने वाला वक्त हमें बताएगा जब कुछ होगा। तो जो मंडे के हवाले से बातें आ रही हैं वो ये है कि जो जजेस हैं, जो प्रो नवाज जजेस हैं, जो एंटी डेमोक्रेसी जजेस हैं, जो प्रो इस्टेब्लिशमेंट जजेस हैं, जिसको फायद ईसा लीड कर रहे हैं, वो कोई खत लिख सकते हैं या वो कोई बहुत बड़ा एक्शन ले सकते हैं जिसमें जो अभी मौजूदा बेंच है इसके खिलाफ इकट्ठे हो सकते हैं, एका कर सकते हैं। जैसे 97 में हुआ था, उससे कोई अल्ट्रा प्रो मैक्स लेवल का कोई काम करवाने जा रहे हैं जजेस से। और नवाज शरीफ ज़ाहिर है कि इन कामों में तेज है, वो हमेशा जज करता है, वो वकील करने का तरद्दुद करता ही नहीं है। तो ये भी ध्यान में रखें। धमाकेदार दिन आ रहा है, कल का दिन भी पूरा है यानी संडे और फिर मंडे। तो इस दौरान सारी जो साजिशें हैं ना महलाती, वो मुकम्मल हो जाएंगी। हुकूमती लोग आपस में मिल रहे हैं, मामला तय हो रहे हैं। तो इसके बाद आपको पता चलेगा कि ये क्या शब खून मारेंगे मंडे को, क्योंकि जो फैसला ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो इन्हें एक्सपेक्टेड है, ज़ाहिर है वो तो इनकी मौत है। अगर इमरान खान पंजाब में इलेक्शन जीत जाते हैं, खैबर पख्तूनख्वा में जीत जाते हैं, तो वफाक में तो 3/4 अक्सरियत उनकी पक्की है, ये इनको नजर आ रहा है। अब ये अक्ल के अंधे ऐसे हैं कि इनको चाहिए था कि ये असेंबली तोड़ देते, असेंबली तोड़ के पूरे मुल्क में इलेक्शन करवा लेते। ऑफर करें तो मान जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट भी मान जाएगी, इमरान खान भी मान जाएगा कि चले मई के एंड में करा लेते हैं इलेक्शन पूरे मुल्क में। लेकिन नहीं, अब ये नहीं जो है ना, यहाँ मैं आपको वहां लेके आ रहा हूँ उस पॉइंट पे जो इमरान खान ने आज मेंशन किया है कि आज से पहले भी हो चुका है कि 90 दिन 11 साल में बदल गए थे। ये इमरान खान ने वैसे बात नहीं की है, खदशा नहीं जाहिर किया। 100% ये प्लान है इनका कि अगर ये टाइम गुजर जाता है और एक बार फायद ईसा आ जाते हैं तो लंबी इमरजेंसी की तौसीक हो जाएगी और लार्जर बेंच करेगा लंबी इमरजेंसी की तौसीक। वो 2 साल होती है, 3 साल होती है, नजरिया जरूरत के तहत 2-3 साल की जो इनका हमेशा से प्लान था। एक ऐसी गवर्नमेंट, या तो ये शहबाज को कंटिन्यू करवा दें इमरजेंसी लगा के, या एक ऐसी लॉन्ग टर्म केयर टेकर गवर्नमेंट जिसमें सारे टेक्नोक्रेट्स हों, नून के भी लोग हों, पीपल्स पार्टी के भी लोग हों। और अगर इमरान खान माइनस हो जाता तो पहले इनका ये प्लान था कि तहरीक इंसाफ के भी कुछ लोगों को मिला लेंगे साथ, राजी रखने के लिए सबको। लेकिन बेसिकली टेक्नोक्रेट्स ही हुकूमत चलाएंगे, इलेक्टेड असेंबली नहीं होगी। और इसकी तौसीक ले लेंगे हम सुप्रीम कोर्ट से, और वो जाहिर है कि सितंबर में फायद ईसा आ जाएंगे तो तौसीक तो हो जाएगी। वो तो एस्टेब्लिशमेंट के बिल्कुल साथ निशाना बशाना चल रहे हैं।
ویسے المیہ یہ ہے کہ پہلی بار اسٹیبلشمنٹ اتنی مجبور ہوئی ہے کہ اپنے سارے مورے انہوں نے ننگے کر دیے، یعنی سپریم کورٹ میں جو 5-6 تھے وہ بھی سامنے آ گئے، جو صحافت میں ہیں وہ سارے بھی سامنے لانے پڑ گئے، جو سول سوسائٹی میں ہیں وہ سارے بھی سامنے لانے پڑ گئے، ہر شعبے میں جو ان کے مہرے تھے وہ سب بے نقاب ہو گئے ہیں، کیونکہ اتنا بڑا کرائسس کبھی اسٹیبلشمنٹ نے فیس ہی نہیں کیا، کبھی ایسی ریزسٹنس آئی نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ کو، یہ پہلی بار ایسی ریزسٹنس آئی ہے جو پبلک لیول پہ، ماس لیول پہ ہوئی ہے، اتنی پاپولیرٹی اس موومنٹ کو ملی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو سمجھ نہیں آ رہا کہ کریں کیا، کہ ہماری غلط حرکتیں، وہ تو ہمیشہ سے غلط حرکتیں کر رہے ہیں نا، دیکھیں ان کے لیے سرپرائزنگ کیا ہے یہ ذرا سمجھے، کہ وہ غدار کیوں کہہ رہے ہیں ہم جیسے لوگوں کو، 75 سالوں سے یہ یہی کرتے آئے ہیں، آئین توڑتے آئے ہیں، غداری کرتے آئے ہیں، جھوٹ بولتے آئے ہیں، عوام کو دھوکہ دیتے آئے ہیں، دباتے آئے ہیں، لوگوں کو غائب کرتے آئے ہیں، تشدد کرتے آئے ہیں، قتل کرتے آئے ہیں، یہ کر رہے ہیں 75 سال سے، پہلی بار لوگوں نے آگے سے رسپانس دینا شروع کیا تو انہیں وہ غدار لگنا شروع ہو گئے، کیونکہ مالک تو وہی ہے نا بھائی، مالکوں کے آگے آپ بولیں گے تو آپ غدار کہلائیں گے، یہ ہے ساری کہانی، اس کے علاوہ باقی ساری باتیں جو ہیں وہ فضول ہیں، تو اہم ترین دن ہے، اور وکلاء آپس میں صلاح مشورہ کر رہے ہیں، دیکھنا یہ ہے کہ وکلاء انڈیپینڈنٹلی موومنٹ چلا سکیں گے، کیونکہ جو 2007 کی موومنٹ جس کی بڑی تعریف کی جاتی ہے وہ 100% جنرل کیانی نے چلوائی تھی، اس کی بیکنگ پہ جنرل کیانی کھڑے تھے، پوری ہلہ شیری تھی، بلکہ اس وقت یہ سچویشن ہے اور اس کے بالکل خلاف ہے کہ پوری کی پوری اسٹیبلشمنٹ کسی بھی موومنٹ کے خلاف ہے، اتنی خلاف ہے کہ عورتوں اور بچوں کو بھی نہیں چھوڑ رہے، 25 مئی کو بھی گھروں سے عورتوں اور بچوں کو اٹھایا گیا، مارا گیا عورتوں اور بچوں کو گھروں میں گھس کے، اور ابھی پھر یہی کام کیا گیا، جب بھی کسی موومنٹ کی بات ہوتی ہے یہ فوراً عورتوں اور بچوں پر اٹیک کر دیتے ہیں، مردوں کا تو چلیں وہ تو کرنا ہی کرنا ہے، یہاں سے یہ چیز ظاہر ہوتی ہے کہ کمپنی بالکل کسی بھی موومنٹ کے حق میں نہیں ہے، تو کیا وکلاء اتنی تپڑ رکھتے ہیں کہ کمپنی سے ٹکر لے سکیں گے؟ یہ ذہن میں رکھیں، یہ وکلاء بھی ایک حد تک سٹیٹس کو کا حصہ ہی ہیں، تو سٹیٹس کو کیا اینٹی سٹیٹس کو بن سکتا ہے، کیا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بن سکتا ہے، یہ اب دیکھنے والی بات رہ گئی ہے، ہم انتظار کریں گے کہ اللہ کرے یہ ہو جائے، اور اگر یہ ہو گیا، اگر وکلاء کی موومنٹ شروع ہو جاتی ہے، ادھر سپریم کورٹ کا فیصلہ آتا ہے، ادھر وکلاء سڑکوں پہ آ جاتے ہیں کہ ہم تحفظ کرنے کے لیے اس فیصلے کا نکلے ہیں، روز باہر آ جاتے ہیں وکلاء، اب یقین مانیں کہ پھر امپلیمنٹ کرنا کوئی مشکل نہیں رہ جائے گا، کیونکہ وکلاء جب نکلیں گے تو عام عوام تو آرگینیکلی ساتھ نکل ہی آتی ہیں، وکلاء موومنٹ کے ساتھ بھی عوام نکلنا شروع ہو گئی تھی، اور آپ کو یہ اچھی طرح پتہ ہے کہ عام لوگ شامل ہونا شروع ہو گئے تھے وکلاء کے جلسوں میں، میں نے خود ایک دو تقریریں اعتزاز احسن کی جلسوں میں سنی، جب وہ سنایا کرتے تھے کہانیاں کہ ریاست ہوگی ماں کے جیسی، وہ پھر پتہ چلا بعد میں کہ افتخار چودھری تو خود اسٹیبلشمنٹ کا جج تھا، وہ تو کیانی کے لیے کام کر رہا تھا، بہرحال یہ دھوکہ ہوا ہمیں، لیکن لوگوں نے تو اس میں حصہ لیا نا، اب جو موومنٹ ہے نا اس میں عوام کو دھوکہ نہیں ہوگا، کیونکہ یہ پہلی بار حقیقی آزادی کی جینوئن موومنٹ چلی ہے، ایسی جینوئن موومنٹ کبھی بھی پاکستان میں نہیں چلی، اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ ایمرجنسی لگانے کی طرف کوشش کریں گے، یہ جو ججز کے حوالے سے انہوں نے قانون بنایا ہے اس کو لے کے انہوں نے آگے کیا پھڈا کھولنا ہے، کیونکہ یاد رکھیں یہ قانون انہوں نے بنا دیا ہے، چیف جسٹس فیصلہ بھی دے دیتے ہیں، فار ایگزامپل 30 کو الیکشن کا فیصلہ دے دیتے ہیں کہ جی 30 ہی کو کروانے ہیں، زیادہ سے زیادہ صدر مملکت 20 یا 21 دن روک سکتے ہیں قانون سازی، پھر یہ قانون بن جائے گا، ابھی الیکشن ہوئے نہیں ہوں گے، امپلیمنٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، جس میں چیف جسٹس کے پاس اختیار نہیں رہے گا کیا کرنے کا، بینچ بنانے کا، سموٹو لینے کا، اس کے بعد پھر کوئی پٹیشن آتی ہے یا کچھ بھی آتا ہے تو بینچ بھی جسٹس طارق اور جسٹس فائد عیسیٰ ڈیسائیڈ کریں گے، چیف جسٹس کا اس میں کوئی سے نہیں ہوگا، اور سموٹو کا بھی فیصلہ کرنا ہے یا نہیں کرنا چیف جسٹس فیصلہ نہیں کریں گے بلکہ فائد عیسیٰ کریں گے اور جسٹس طارق کریں گے، اب جب وہ فیصلے کریں گے تو اس کے بعد وہ کوئی بھی ایکشن لے کے اور اپنی مرضی کا کوئی بھی بینچ وہ بنا سکتے ہیں، وہ چوز کریں گے کیا بینچ بنانا ہے، اس کے بعد یہ 30 سے پہلے ہی فیصلہ نل اینڈ وائڈ کروا لیں گے، انہیں زیادہ بھی کچھ ڈرائنگے مارنے کی ضرورت نہیں ہے، بڑی آسانی سے ختم کروا سکتے ہیں، اور یہ وہ لمحہ ہوگا جب عدلیہ بحالی موومنٹ کی ضرورت ہوگی کہ آپ چیف جسٹس کو اوور رائڈ کر کے سارے فیصلے اس طرح سے کر رہے ہیں، یہ ہاسٹائل ٹیک اوور ہے جو اس ٹائم سپریم کورٹ کا ہونے جا رہا ہے، کہ فائد عیسیٰ اپنے ہونے سے 3-4 مہینے پہلے ہی چیف بن جائیں گے، جبکہ انہوں نے ستمبر میں بننا ہے، وہ 3-4 مہینے پہلے ہی چیف بننے کے خواب دیکھ رہے ہیں، اور یہ ہاسٹائل ٹیک اوور آپ کو نظر آئے گا اپریل کے تیسرے ہفتے میں، اگر تو حالات بہتر نہیں ہوتے، اگر بیک ڈور میٹنگز نہیں ہوتی، اگر چیف جسٹس صاحب فائد عیسیٰ کو کسی طریقے سے راضی نہیں کر لیتے کہ بھائی اپنے وقت کا انتظار کر لو، اتنی کیا قیامت آئی ہوئی ہے تمہیں، اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر تو یہ ہوگا جو میں نے آپ کو بتایا، اگر یہ ہو جاتا ہے تو پھر ذرا ایمیکبلی سالو ہو جائے گا، چیف جسٹس نے بہرحال کہا تھا کہ منڈے کو سب کو سرپرائز ملے گا، اچھی خبر ملے گی سب کو، اللہ کرے کوئی اچھی خبر ملے سب کو، اللہ کرے کہ سارا بینچ آئے اور وہ چیف جسٹس کا ساتھ دیں سارے اور خلاف نہ ہوں، دیکھتے ہیں بات کرنے کی کوشش کریں گے چیف صاحب، اور جمہوریت بچتی ہے یا نہیں یہ سارے ججز پر ہے، اطہر مین اللہ صاحب پر ہے یا فریدی صاحب پر ہے، فائد صاحب پر ہے کہ جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، سٹیٹس کو ہے جو اینٹی جمہوریت لوگ ہیں، جو ڈکٹیٹرشپ کے ساتھ کھڑے ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں، یہ ججز ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، کلیئر ڈیوائڈ ہے، دیکھتے ہیں کون کے سائڈ پہ، آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔
اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب سننے کا بہت بہت شکریہ.